बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नौवीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने नौवीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके 8वें सबक यानी कतबा के नस्र पारों या इबारात की तशरीहात सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की चौथी वीडियो है यानी चौथा हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोज़ जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नस्र पारों की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरे लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आता है। मैंने बोर्ड के साबका पेपर देखे हैं तो सवाल इस तरह था कि दर्जदील नस्र पारों की तशरीह कीजिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक ये तशरीहात बनाई गई हैं। 13वां नस्र पारा है। एक तांगे की सवारियों में एक की कमी देखकर शरीफ हुसैन लपक कर उसमें सवार हो गया। तांगा चला और थोड़ी देर में शहर के दरवाजे के करीब पहुंचकर रुक गया। शरीफ हुसैन ने इकन्नी निकालकर कोचवान को दी और घर के बजाय शहर की जामा मस्जिद की तरफ चल पड़ा, जिसकी सीढ़ियों के गिरदा गिर्द हर रोज़ शाम को कोहना फरोशों और सस्ता माल बेचने वालों की दुकानें सजा करती थी और मेला सा लगा करता था। तो इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान है कतबा, मुसन्निफ़ का नाम ग़ुलाम अब्बास, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी। लपक कर यानी तेज़ी से कदम उठाकर या बढ़कर। इकन्नी सिक्का जो कीमत में रुपए का 16वां हिस्सा होता था। कोचवान घोड़ा गाड़ी चलाने वाला। जामा मस्जिद मरकज़ी मस्जिद या बड़ी मस्जिद। गिरदा गिर्द अतराफ़ में या चारों तरफ कोहना फरोशों, पुराना माल बेचने वालों। उसके बाद है मेला। मेला का मतलब होता है मजमा आम या हुजूम। तशरीह मैंने इक़्तिबासात की सूरत में लिखी है, पैराग्राफ्स की सूरत में, ताकि आपको याद करने में आसानी हो। इस नस्र पारे में ग़ुलाम अब्बास लिखते हैं कि शरीफ हुसैन ने देखा कि एक तांगे में एक सवारी की गुंजाइश है। वो जल्दी से उस तांगे की तरफ बढ़ा और उस पर सवार हो गया। ये शरीफ हुसैन की आज़ादी के दिन थे। उसके घर में बीवी बच्चे नहीं थे, पैसे भी उसकी जेब में मौजूद थे। उसने पैदल सफ़र नहीं किया बल्कि घोड़ा गाड़ी पर सवार हो गया। तांगा दूसरी सवारियों के साथ साथ शरीफ हुसैन को भी लेकर आगे बढ़ा। कोचवान ने थोड़ी देर में ही तांगे को शहर के दरवाजे के करीब पहुंचा दिया ताकि सवार यहां से अपने अपने घरों की तरफ जा सकें। दूसरा पैराग्राफ इसी इक़्तिबास का। अफसाना नवीस मजीद लिखते हैं कि उस वक्त तांगे का किराया इकन्नी हुआ करती थी। इकन्नी रुपए का 16वां हिस्सा होता था। शरीफ हुसैन ने भी किराए के तौर पर, किराया लफ्ज़, किराए के तौर पर घोड़ा गाड़ी चलाने वाले को इकन्नी दी। शरीफ हुसैन की बीवी बच्चों को लेकर महीने के शुरू में ही मैके चली गई थी। वो घर की फिक्रों से आज़ाद था, इसलिए वो घर नहीं गया। वो तांगे से उतरकर शहर की मरकज़ी मस्जिद की तरफ चल पड़ा। शहर की इस जामा मस्जिद की सीढ़ियों के इर्द गिर्द हर रोज़ शाम के वक्त एक छोटा सा बाजार सजता था। अफसाना नवीस इस बाजार को मेला का नाम देते हैं। यहाँ पुरानी चीज़ें और सस्ता माल बेचने वाले आया करते थे ताकि ये माल बेचकर अपनी रोज़ी रोटी का बंदोबस्त कर सकें। 14वां नस्र पारा। दुनिया भर की चीज़ें और हर वज़ और हर क़िमाश के लोग यहाँ मिलते थे। अगर मकसद ख़रीद व फ़रोख्त ना हो तो भी यहाँ और लोगों को चीज़ें ख़रीदते मोल तोल करते देखना बजाय ख़ुद एक पुरलुत्फ़ तमाशा था। तो सबक का उन्वान है कतबा, मुसन्निफ़ का नाम ग़ुलाम अब्बास, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी वज़ यानी शक्ल, सूरत, साख्त या बनावट। उसके बाद है क़िमाश यानी ढंग, वज़ या अंदाज़, मकसद यानी गरज, इरादा या मतलब, मोल तोल, भाव या कीमत का तयन, पुरलुत्फ़, मज़ेदार, लुत्फ़ से भरा हुआ, तमाशा यानी दिलचस्प मंजर। तशरीह। इस नस्र पारे में ग़ुलाम अब्बास लिखते हैं कि शहर की जामा मस्जिद के करीब एक बाज़ार लगता था। इस बाज़ार में हर किस्म की पुरानी और सस्ती चीज़ें मिलती थी। उन चीज़ों को देखने के लिए हर किस्म के लोग यहाँ आते थे। कुछ लोग यहाँ चीज़ों को ख़रीदते और बेचते थे।
زیادہ تر لوگ محض تفریح کے لیے آتے تھے، ان کا مقصد محض یہ دیکھنا ہوتا تھا کہ لوگ کس طرح یہاں پرانی چیزیں بیچتے اور خریدتے ہیں، کس طرح بھاؤ لگاتے ہیں اور کس طرح خرید و فروخت کے لیے مکالمہ بازی کرتے ہیں۔ افسانہ نویس کے مطابق اس بازار میں زیادہ تر لوگ وہ آتے تھے جو یا تو چیزیں خریدنے کی سکت نہیں رکھتے تھے یا خریدنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ ان کے لیے پرانی چیزوں کی خرید و فروخت کو دیکھنا ایک پرلطف تماشا تھا، گویا انہیں بس اس بازار کی پرانی چیزیں دیکھنے میں ہی مزہ آتا تھا۔ 15واں نصر پارہ ہے۔ شریف حسین لیکچر باز حکیموں، سنیاسیوں، تعویذ گنڈے بیچنے والے سیانوں اور کھڑے کھڑے تصویر اتار دینے والے فوٹوگرافروں کے جم گھٹوں کے پاس ایک ایک دو دو منٹ رکتا، سیر دیکھتا، اس طرف جا نکلا جہاں کباڑیوں کی دکانیں تھیں۔ یہاں اسے مختلف قسم کی بے شمار چیزیں نظر آئیں۔ جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان کتبہ، مصنف کا نام غلام عباس۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: لیکچر باز یعنی بہت زیادہ بولنے والا شخص، حکیموں یونانی اور دیسی طریقہ طب سے علاج کرنے والوں، سنیاسیوں جوگیوں یا سادھوؤں، گنڈے رنگین کچے دھاگے جن پر دعا یا منتر پڑھ کر دم کرتے ہیں، سیانوں گنڈا تعویذ کرنے والوں یا عاملوں۔ اس کے بعد جم گھٹوں یعنی جم گھٹا کی جمع جس کا مطلب ہے ہجوم امبو یا بھیڑ، کباڑیوں پرانا سامان، اچھا یہ سامنا لکھا ہوا ہے غلطی ہو گئی، یہاں آئے گا پرانا سامان بیچنے والوں، ٹھیک ہے، پرانا سامان، ٹھیک ہے، بیچنے والوں۔ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، معذرت چاہتا ہوں۔ تشریح: اس نصر پارے میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ شریف حسین شہر کی جامع مسجد کی سیڑھیوں کے گرد لگے ہوئے بازار میں گیا، وہاں اسے مختلف قسم کے لوگ نظر آئے۔ یہ عجیب و غریب وضع کے لوگ تھے، ہر ایک اپنے اپنے رزق کا سامان کرنے کے لیے مختلف قسم کے حربے استعمال کر رہا تھا۔ ان میں بہت زیادہ باتیں کرنے والے حکیم بھی تھے، جوگی اور سادھو بھی تھے، تعویذ اور گنڈے کے ذریعے علاج کرنے والے عامل بھی تھے، اور تصویریں بنانے والے فوٹوگرافر بھی تھے۔ شریف حسین ان کے گرد جمع ہجوم کے پاس کچھ دیر کے لیے رک جاتا تھا، پھر آگے بڑھ جاتا تھا۔ یہ اس کے لیے ایک قسم کی سیر و تفریح تھی۔ افسانہ نویس مزید لکھتے ہیں کہ اس طرح سیر و تفریح کرتے کرتے شریف حسین ایک ایسی جگہ پہنچا جہاں پرانا سامان بک رہا تھا۔ کباڑیاں مختلف قسم کی پرانی چیزیں بیچنے میں مصروف تھے۔ ان کی کوشش تھی کہ کسی نہ کسی طرح کوئی گاہک پھنسے اور وہ دو چار پیسے کما لیں۔ 16واں نصر پر ان میں بعض ایسی تھیں جو اپنی اصلی حالت میں بلا شبہ صنعت کا اعلیٰ نمونہ ہوں گی، مگر ان کباڑیوں کے ہاتھ پڑتے پڑتے یا تو ان کی صورت اس قدر مسخ ہو گئی تھی کہ پہچانی ہی نہ جاتی تھی، یا ان کا کوئی حصہ ٹوٹ پھوٹ گیا تھا جس سے وہ بیکار ہو گئی تھی۔ چینی کے ظروف اور گلدان، ٹیبل لیمپ، گھڑیاں، جلی ہوئی بیٹریاں، چوکھٹے، گراموفون کے کل پرزے، جراحی کے آلات، ستار، بھس بھرا ہرن، پیتل کے لمڈھینگ، بدھ کا نیم قد مجسمہ۔ اچھا جو مشکل الفاظ ہے وہ خط کشیدہ کر دیے، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے کتبہ، مصنف کا نام ہے غلام عباس۔ الفاظ معنی: بلا شبہ یعنی یقیناً، صنعت یعنی کاریگری یا دستکاری، مشق شکل یا صورت کا بگاڑ، ظروف یعنی برتن، گلدان وہ ظرف جس میں پھول یا پھولوں کا گلدستہ رکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد چوکھٹے یعنی لکڑی یا کسی دھات کے بنے ہوئے چار کونے والے گھیرے، ٹھیک ہے، چار کونوں والے، اس کو کونے نہیں لکھیں، چار کونوں والے گھیرے لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، زیادہ چار کونوں والے گھیرے۔ اچھا اس کے بعد گراموفون، ایک آلہ جو آواز کو ریکارڈ کرنے اور دوبارہ سنانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ کل پرزے، جوڑ اعضاء مشینری اور اس کے اجزاء، جراحی، پھوڑے پھنسی اور زخم وغیرہ کا علاج کرنے کا عمل، آلات یعنی اوزار۔ اس کے بعد ہے ستار یعنی ستار یعنی ایک موسیقی کا آلہ، بھوسا اناج کا چھلکا یا چوکر۔ لم ڈھینگ، پانی کا ایک خوبصورت لمبی ٹانگوں والا پرندہ، سارس یا لمبی ٹانگوں والا آدمی۔ نیم قد، آدھے قد والا مجسمہ، بدھ جو پتھر، دھات یا مٹی وغیرہ سے بنایا گیا ہو۔ تشریح: اس نصر پارے میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ کباڑیوں کے پاس مختلف قسم کی چیزیں تھیں، کچھ چیزیں بہت عمدہ تھیں، ایسا لگتا تھا کہ ان چیزوں کو کسی زمانے میں ماہر اور تجربہ کار کاریگروں نے بنایا ہوگا،
مگر بدقسمتی سے یہ چیزیں ان ناقدر کباڑیوں کے ہاتھ لگ گئیں۔ انہوں نے اپنے میلے اور گندے ہاتھوں سے ان خوبصورت چیزوں کی شکلیں ہی بگاڑ کر رکھ دی تھیں، اتنی بگاڑی کہ ان کو پہچاننا بھی مشکل ہو گیا تھا۔ افسانہ نگار مزید تحریر کرتے ہیں کہ کچھ چیزوں کی شکلیں بگڑی ہوئی تھیں تو کچھ چیزیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی تھیں۔ اب یہ چیزیں بظاہر کسی کام کی نہیں تھیں۔ کباڑی مختلف قسم کی چیزیں بیچ رہے تھے، ان میں چینی کے برتن، پھولوں کے گلدستے رکھنے کے ظروف، میز پر رکھے جانے والے پرانے زمانے کے چراغ، گھڑیاں، جلی ہوئی خراب بیٹریاں، لکڑی یا دھات کے بنے ہوئے 4 کونوں والے گھیرے، قدیم زمانے کے آواز ریکارڈ کرنے اور دوبارہ سنانے کے لیے استعمال کیے جانے والے آلات اور اس کے پرزے، پھوڑے، پھنسی اور زخم وغیرہ کے علاج میں استعمال ہونے والے اوزار، موسیقی کے آلات، بھوسے سے بھرے ہوئے ہرن، پیتل کے سارس، بت کا آدھے قد والا بت، غرض یہاں ہر قسم کی پرانی چیزیں دستیاب تھیں۔ تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔